बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप जहाँ भी हैं खुश हैं, अपना बहुत ख्याल रख रहे हैं। आज इस्लामाबाद की इस पुरफ़िज़ा एक बाग में हम बैठे हैं। आज बड़ा प्यारा मौसम है, लेकिन आज की जो सबसे अहम बात है वो ये है कि आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम मुकदमे की समाअत हुई। और ये समाअत किसी आम शख्स के बारे में नहीं थी, कोई आम केस नहीं था। ये बहुत बड़ा अहम और किसी बहुत ही जो है मशहूर शख्स के बारे में ये केस था। साबिक मिलिट्री डिक्टेटर, साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ, जो कि उनको पिछले नवाज़ शरीफ के दौर में उनके ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट फ़ाइल की गई थी गद्दारी के, जो 2007 में उन्होंने जो इमरजेंसी लगाई थी, उस पर नवाज़ शरीफ की हुकूमत ने बाकायदा एक स्पेशल कोर्ट बनाई थी, एक 1976 एक्ट के तहत। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच, लार्जर बेंच जिसको हेड कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, उनके साथ 3 जजेस थे, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान। आज जो परवेज़ मुशर्रफ के जो इंडैक्टमेंट हुई थी, परवेज़ मुशर्रफ को जो स्पेशल कोर्ट ने मौत की सज़ा सुनाई थी, और वो सज़ा भी बड़ी सख्त सुनाई थी। साबिक चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के क्या नाम था, सेठी वकार सेठ साहब ने उनको इंडाइट किया था और उनको फांसी की सज़ा दी थी, लेकिन उस पर फिर अमल दरामद नहीं हुआ। और उस पर बाद में परवेज़ मुशर्रफ साहब ने उस फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया था। सुप्रीम कोर्ट में उस पर उस वक्त एतराज़ लगाया गया था। बाद में एतराज़ के बाद उन्होंने चैम्बर अपील की थी, और चैम्बर अपील में मुशर्रफ के वकील को उसको सुना गया था। लेकिन उसके बाद 2020 के बाद आज 2023 है, 4 साल तक उसको वो मुकदमा नहीं लगाया गया। तो आज उसकी समाअत थी। ये तो एक पहलू था। दूसरा पहलू ये था कि जब मुशर्रफ को फांसी की सज़ा सुनाई गई थी, तो उसको फिर मुशर्रफ ही ने, साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ ने लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। और उसमें एक दिलचस्प बात यह है कि जो लाहौर हाई कोर्ट का जो 3 रुकनी बेंच था, उसमें एक दिलचस्प बात यह है कि उस 3 रुकनी बेंच में 2 जजेस साहबान शामिल थे, जो कि आजकल मौजूदा जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस अमीर भट्टी साहब, और आज जो सुप्रीम कोर्ट के अभी जो मौजूदा जज हैं जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जिनके ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कंप्लेंट भी पेंडिंग है, उन्होंने इसका फ़ैसला दिया था। और स्पेशल कोर्ट ने जो फ़ैसला सुनाया था मुशर्रफ को फांसी की सज़ा देने का, उसको कलअदम करार दिया था। तो ये 2 अपीलें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग थी, जिसकी समाअत आज 4 रुकनी लार्जर बेंच ने की। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इन दोनों अपीलों को, लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ जो अपीलें फ़ाइल की थी, उसको भी समाअत के लिए लगा दिया गया है 21 नवंबर को। और जो मुशर्रफ साहब ने जो अपनी इंडैक्टमेंट के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी, जो उस पर सुनवाई नहीं हुई थी, उसको भी 21 नवंबर को फ़िक्स कर दिया गया है। तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि टेरेन जे सेगमनी साहब मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, और हम एक्सटेंसिवली 18 साल से सुप्रीम कोर्ट को कवर कर रहे हैं। टेरेंस, ये बताइएगा कि ये तो आज जो कार्रवाई तो हमने बता दी, अब आप क्या समझते हैं कि जब 21 नवंबर को इसकी समाअत होगी इन दोनों अपीलों की, तो आप क्या समझते हैं कि कोर्ट का अब किस तरफ जाएगी, कोर्ट का क्या आर्डर होगा? अच्छा देखें, क्योंकि आपको ये मतलब जो सलमान सफदर हैं, जो परवेज़ मुशर्रफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बेसिकली उन्होंने आज जो ना 2 चीज़ों को ना एक्सेप्ट किया। एक तो उन्होंने ये चीज़ को एक्सेप्ट किया कि जी अगर वो ये अपील को नंबर कर दिया जाए और उसको कोर्ट में सुना जाए परवेज़ मुशर्रफ साहब की। और दूसरी चीज़ पे जब उनसे सवाल किया गया कि ये जो दूसरे काउंसिल्स हैं, सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार काउंसिल, और एक प्राइवेट है शख्स है, और इस तरह से लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साबका प्रेसिडेंट ने जो अपीलें फ़ाइल की थी अगेंस्ट द लाहौर हाई कोर्ट, वो चीज़ को भी जब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने उनसे पूछा कि आपको कोई इतराज़ तो नहीं है, तो उन्होंने कहा कि मुझे कोई इतराज़ नहीं है। अब चीज़ देखने की वाली ये है कि जब ये चीज़ें लगेंगी अपील, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि जब हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ ये चीज़ें वो उसको नलिफाई कर देते हैं, तो क्या ये जो स्पेशल कोर्ट का जो ऑर्डर था वो रिवाइव कर जाएगा? और जब अगर वो ऑर्डर रिवाइव कर जाएगा,
تو اس پہ کیا امپلیمنٹیشنز کیا ہوگی. کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ جب جسٹس آصف سعید خان کھوسہ نے جب اپریل میں پرویز مشرف کی اپیل تھی کہ جس میں یہ تھا کہ ایبسینشیا میں وہ ان کا ٹرائل ہونا ان چاہیے, کی غیر موجودگی میں ان کا ٹرائل نہیں ہو سکتا, تو پھر اسی کورٹ نے کہا تھا کہ نہیں جی وہ ان کا ٹرائل ہو سکتا ہے. اور پھر یہ جو فارمر چیف جسٹس ہیں آصف سعید خان کھوسہ, انہوں نے ایک یہ بات جو کرومویل کی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ جی وہ برطانیہ میں جو ہے نا کس طریقے سے جو ہے نا کرومویل جو تھا وہ بھی ایک جنرل تھا نا. ہاں بالکل ملٹری جنرل تھا. اس کو پھر انہوں نے کہ کس طریقے سے جو ہے نا وہ نکال کے قبر سے اس کے جو ہے نا اسکیلیٹن کو اپنے پارلیمنٹ کے باہر وہ انہوں نے کیا, تاکہ وہ ایک جو ملٹری جو انٹرونشنز ہیں بار بار ہو رہی تھیں اس کا راستہ روکنے کے لیے. تو اسی چیز کو لیتے ہوئے پھر جو وقار سیٹھ ہیں, انہوں نے جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور پھر وہ جو اسپیشل کورٹ تھی اس کو وہ ہیڈ کر رہے تھے, تو اسی چیز کو بیس بنا کر وقار سیٹھ نے نہ صرف پرویز مشرف کی جو نا پھانسی کی سزا سنائی, بلکہ انہوں نے یہ اپنے آرڈر میں لکھا کہ بھئی ان پرویز مشرف کی جو نا باڈی کو جب وہ آدمی گھسیٹ کو لا کر اس کو پارلیمنٹ کے باہر جو ہے نا اس کو ڈی چوک میں لگایا جائے اس طریقے سے. تو یہ پھر اگر یہ دیکھنا پڑے گا کہ جب یہ ججمنٹ اگر سپریم کورٹ کی اس طریقے سے آ جاتی ہے تو کیا جو یہ فیڈرل گورنمنٹ موجودہ گورنمنٹ ہے, اور اب آئی تھنک کہ وہ جو انٹرسٹنگ تھنگ یہ بھی ہوگی کہ جو نواز شریف ہیں, کہا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے نا ان کی پارٹی کے جیتنے کے چانسز یہ زیادہ ہیں, اور پھر وہ نواز شریف جو ہے نا چوتھی دفعہ بھی جو ہے نا پرائم منسٹر بن سکتے ہیں. تو یہ چیز بڑی انٹرسٹنگ ہوگی کہ جو نواز شریف جس نے کہا تھا کہ جی پرویز مشرف کا ٹرائل ہونا چاہیے, اور پرویز مشرف کا ٹرائل انہوں نے اپنے دور حکومت میں شروع کیا, تو کیا وہ جو سپریم اسپیشل کورٹ جو انہوں نے بنوائی تھی وہ اس کی ججمنٹ کو امپلیمنٹ کریں گے کہ نہیں کریں گے. یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ چیز ہوگی. اور پھر یہ جو نون کی حکومت ہے جو کہتی تھی کہ بڑی باتیں کرتی ہے کہ جی ملٹری ڈکٹیٹرز کو جو ہے نا بار بار جو ہے نا وہ انٹرونشنز نہیں کرنی چاہیے, تو وہ ان چیزوں کے بارے میں ان کا کیا سٹانس ہوگا دیکھنا ہی پڑے گا. اچھا, اس کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے ٹیرنس کہ یہ جو جنہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں جس میں مشرف کے اپیل پر سماعت کی تھی, اس میں ایک اب جو موجودہ لاہور ہائی کورٹ کے ہیں وہ امیر حسین بٹی وہ چیف جسٹس ہیں, اور دوسرا اس کے جو بینچ کے جو اہم رکن ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی, وہ سپریم کورٹ کے اب جج ہیں, اور ان کے خلاف کمپلینٹ بھی فائل کی گئی ہے مس کنڈکٹ کی. وہ بھی اب اس کو نوٹ, بلکہ آج تو دن ہے, اس کو آج رپلائی بھی جمع کرانا ہوگا. بالکل, ان کو 10 نومبر کو ان کو کہا تھا کہ آپ اپنا رپلائی شوکاز نوٹس کو. تو یہ بھی ایک بڑا لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب اب ایک اس کیس کو لگانا یہ, حالانکہ کیونکہ نارملی تو ہم کہتے ہیں کہ پرویز مشرف نے, آپ کو یاد ہوگا 2-3 مہینے پہلے جو انہوں نے چترال سے لڑنے کے لیے انتخابات, اس کو ان کے جو کاغذات جو تھے وہ مسترد ہوئے تھے, تو جب کورٹ میں آیا تو انہوں نے کہا جی اب تو وہ فوت ہو گئے, وہ تو انفریکچس ہو گئی ہے. تو اب تو مشرف صاحب جو ہے وہ تو ایک قسم کا اس کا یہ کیس جو ہے یہ قسم کا جو ہے وہ انفریکچس ہو گیا ہے, یعنی اس کا وہ غیر مؤثر ہو گیا ہے. لیکن اس کو لگانے کا جو مقصد ہے وہ شاید اس لیے کہ یہ ایک کورٹ کم از کم یہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ کرے گی یا ایک آبزرویشن دے گی کہ جو اسپیشل کورٹ نے, جس طرح آپ نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ نواز شریف صاحب اب اس کے نمبر بھی لے لیں, کیونکہ وہ اسی کی دور حکومت میں یہ اسپیشل کورٹ بنی تھی, اور اس کے پراسیکیوشن جو ہیڈ تھے اکرم شیخ, انہوں نے بڑا ایکسٹینسیولی اس کو آرگو کیا تھا, ہم نے بھی ایکسٹینسیولی اس کو کور کیا. اور تو یہ جو جج ہیں جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, اور دوسرا مظاہر علی اکبر نقوی جو کہ اب سپریم کورٹ کے جج ہیں, بالکل, تو ان کا اگر یہ فیصلہ قرار قرار دیا جاتا ہے تو کیا اس کا کیا ریپرکشن کیا ہو سکتا ہے؟ نہیں, اس کا ریپرکشن بیسکلی یہی ہوگا نا کہ وہ جو اسپیشل کورٹ کی جو ججمنٹ ہے وہ تو ریوائیو کر جائے گی, اور وہ میں نے جس طریقے سے پہلے بھی کہا ہے کہ جو ججمنٹ ریوائیو کر جائے گی تو پھر اس کے بعد پھر اس کو امپلیمنٹیشنز بھی تو چاہیے ہوگی نا, کیونکہ ظاہر بات ہے کہ مشرف صاحب آپ کو پتہ ہے کہ ابھی اس سال جو ہے نا جب یہ نون کی حکومت تھی, پی ڈی ایم کی حکومت, اور جس میں جو ہے نا نواز شریف کا جو بھائی ہے وہ شہباز شریف صاحب نے
ان کو آنے کی اجازت دی گئی, اور وہ کس طریقے سے آئے, ان کو گارڈ آف آنر دیا گیا اور پھر ان کو جو ہے نا دفنایا گیا بڑے عزت سے ان کا کے ساتھ. جی. تو اب کیا یہی چیزیں ہم نے دیکھنی ہے کہ وہ جو باتیں کر رہے تھے کہ جی ہم نے ملٹری انٹرونشنز کا راستہ روکنا ہے, تو اگر ملٹری انٹرونشن کا راستہ روکنے کے لیے اگر اسپیشل کورٹ نے کوئی ججمنٹ پاس کی ہے تو ظاہر بات ہے وہ ججمنٹ اس لیے نہیں وہ آئی تھی کہ آپ کہیں کہ جی وہ کسی ایک شخص کو جو ہے نا انہوں نے پھانسی کی سزا دے دی, بلکہ وہ ایک شخص نے اس لیے کیا گیا تھا کیونکہ اس نے جو 3 نومبر کو جو ہے نا 2007 کو جو ایمرجنسی نافذ کی تھی جس میں ملک کے قانون کو ایبروگیٹ کر دیا گیا تھا, ہیلڈ ان ابینس کر دیا گیا تھا, اس کی وجہ سے جو ہے نا یہ سارے چیزوں کا وہ شروعات ہو گئی تھی. اور وہ اسی لیے ہوا تھا کیونکہ وہ بار بار یہ آپ کو یاد ہے کہ لائرز موومنٹ بھی چلی تھی, تو لائرز موومنٹ میں بھی یہ تھا کہ جب پرویز مشرف کے جو 3 ایمرجنسی کے جو قانون وہ جو ایمرجنسی کو جو ہے نا انہوں نے اس پہ وہ پروٹیسٹ وغیرہ کیے تھے, اور انہوں نے اسی کو بنیاد بنا کر جو ہے نا وہ آپ کو یاد ہے کہ پھر سابق چیف جسٹس جو ہے افتخار محمد چودھری صاحب وہ ریسٹور بھی ہوئے تھے. تو یہ چیزیں کوئی اتنی چھوٹی نہیں ہے, اس کو آپ یہ سمجھیں کہ جی وہ ایک شخص ہے اور اس کو جو ہے نا بس اس کی پھانسی ہوگی اور وہ جو آرڈر میں لکھ دیا گیا ختم نہیں, بلکہ یہ جو ججمنٹ ہے ججمنٹ میں ایک میسج دیا گیا تھا, اور وہ میسج کس لیے دیا گیا تھا, کسی چیز کو ختم کرنے کے لیے, کسی اور نیا جو ڈیموکریٹک سسٹم ہے یہ جس میں جو ہے نا عوام اپنے فیصلے جو ہے نا خود کر سکیں. تو اب یہ جو چیزیں جب ہوں گی تو اس میں بڑا انٹرسٹنگ چیز ہوگی جو میرے لیے ہو رہی ہے کہ کیا جب اگر جو اللہ کرے کہ وہ نون جس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب 4تھی دفعہ پرائم منسٹر بنیں گے, تو کیا پرائم منسٹر نواز شریف اپنی جو کورٹ جو انہوں نے بنوائی تھی پرویز مشرف کے لیے وہ اس کو امپلیمنٹ کریں گے؟ اس کے لیے بھی ایک بڑا چیلنجنگ ہو اگر یہ کورٹ. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے ٹیرنس کہ محض ہم دوبارہ یہ بات ریپیٹ کر رہے ہیں کہ محض سپریم کورٹ کی اگر ججمنٹ آ جائے کہ نہیں لاہور ہائی کورٹ کا وہ ججمنٹ جو تھا وہ غلط تھا اور وہ اسپیشل کورٹ کی ججمنٹ جو تھی وہ ٹھیک تھی, وہ سزا صحیح سنائے گی, تو ایک بہت بڑا میسج جائے گا. لیکن دوسری جانب جو دوبارہ بات دہرا رہا ہوں کہ یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے, اکثر ہمارے دوست کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ کیس اس لیے لگایا گیا کہ جو مظاہر پوری نقوی ہے ہی واز پارٹ آف دیٹ بینچ لاہور ہائی کورٹ, اور وہ لاہور سپریم کورٹ کے جج ہیں اور اس کے خلاف مس کنڈکٹ کے وہ ہے, تو ایک بہت بڑا جھٹکا لگے گا. جھٹکے تو نہیں لگتے ہیں کیونکہ اس طرح بہت سارے ہم نے دیکھا 18 سال کے ہم کورٹ کی کوریج کر رہے ہیں. سندھ ہائی کورٹ فیصلہ دیتا ہے, لاہور ہائی کورٹ فیصلہ دیتا ہے, پشاور ہائی کورٹ فیصلہ دیتا ہے, بلوچستان ہائی کورٹ فیصلہ دیتا ہے. تو ایسے بہت سارے فیصلے کہ سپریم کورٹ نے ان کو سیٹ اسائڈ کیے ہیں, ان کو نل اینڈ وائڈ کرا دیے گئے. تو یہ تو ہزاروں جج صاحبان ہوں گے جن کے فیصلے یہ تاثر دینا کہ بھئی مظاہر اکبر نقوی کو بڑا جھٹکا لگے گا. یہ چیز جو لوگوں کے شاید پرسیپشنز ڈیولپ ہو رہی ہے کہ شاید وہ مظاہر علی نقوی کے لیے جو ہے نا بڑا دھچکا ہوگا, پھر یا امیر بھٹی کے لیے جو چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کے لیے ان کے لیے دھچکا ہوگا. یہ کبھی بھی نہیں ایسا ہوتا. آپ کو ابھی یاد ہے ابھی جو کل پرسوں انہوں نے جو فیض حمید کے کیس میں کیا, تو انہوں نے وہ جو آرڈر پاس کیا تھا ثاقب نثار نے اپنے چیمبر میں, اور وہ اس کے آرڈر کو انہوں نے اللیگل ڈکلیئر کیا ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی ثاقب نثار کے خلاف جو ہے نا وہ انہوں نے جو اللیگل آرڈر پاس کر دیا تو اس کے خلاف جو ہے نا کوئی پروسیڈنگ شروع ہونا چاہیے. تو یہ چیز میں ایٹ لیسٹ اس چیز پہ بڑا بلیف میں ہے کہ لوگوں کا یہ ہے کہ بھئی کوئی مظاہر نقوی کے خلاف کوئی شروع ہو جائے گا ایکشن یا کوئی پروسیڈنگ شروع ہو جائیں گی. یہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ جو کورٹ میں بیٹھ کے جب یہ لوگ فیصلہ کرتے ہیں ججز, تو وہ کورٹ کی رسپانسبلٹی ہے. وہ ججز انڈیویجول اپنا فیصلہ نہیں کر رہے تھے, وہ کورٹ فیصلہ کر رہی تھی. کیونکہ جس طریقے سے آپ نے بھی فرمایا کہ کتنے ججمنٹ ایسے آتے ہیں کہ جس میں جو ہے نا وہ سیٹ اسائڈ کر دیتے ہیں, ان کے آرڈر کو اللیگل ڈکلیئر کر دیتے ہیں, انکانسٹیٹیوشن ڈکلیئر کر دیتے ہیں. تو کیا کبھی کسی ججز کے خلاف ایسے آرڈر پاس کرتے ہیں؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ ایز اے جج آف دیٹ کورٹ وہ جو ہے نا وہ آرڈر پاس کر رہتے ہیں, اور اسی لیے جو ہے نا وہ انڈیویجول پرسن کو جو ہے نا آپ ٹارگٹ نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے آپ نے دیکھا ہے کہ اگر جو نیچے ٹرائل کورٹ ہوتی ہیں جو کہ پھانسی دے دیتی ہیں لوگوں کو, تو وہ ان کے جب فیصلے آتے ہیں تو اوور ٹرنڈ ہو جاتے ہیں. تو کیا ان کو وہ کیا کہا جاتا ہے کہ جی آپ نے یہ غلط لوگوں کو فیصلہ دے دیا تو آپ کو جو ہے نا پھانسی دے دیں؟ نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. جس دن ایک کیس میں جو ہے نا 15 سال بعد ایک شخص کو جو ہے نا اس کو عمر قید سنائی گئی تھی اور اس کو بری کر دیا گیا تھا, بالکل کڈنیپنگ فار رینسم کیس میں.
15 साल बाद जिस वक्त उस वो केस हुआ था तो उस वक्त उसकी उम्र 15 साल थी। बिल्कुल। और उसको 15 साल बाद एक मतलब अब वो 30 साल का है वो 30 साल शख्स, का। और उसने 15 साल जो है जेल में वैसे गुजार ऐसे दिए। ही है। इसमें हमारा सबसे बड़ा ज़्यादा कसूर जो है प्रोसिक्यूशन के भी है, क्योंकि प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट जो है वो केस की सही इन्वेस्टिगेशन नहीं करती। और अक्सर हमने देखा है कि कोर्ट में जब ये प्रोसिक्यूटर्स आते हैं तो उनकी तो बहुत सरजनिश होती है अदालत की ऐसे ही जानिब से कि आपने केस नहीं किया। बहरहाल ये एक लंबी बहस नहीं, है। लेकिन इसमें थोड़ा सा जो कसूर जो है ना मेरे ख्याल में ये कोर्ट्स का भी है अपना, क्योंकि देखें अगर वो कोर्ट्स इनको टाइमली चीज़ कर दें। अब अगर एक बंदे की 15 साल की उसकी उम्र थी जिस टाइम पे उसको ये सज़ा दी गई थी, तो उसी वक्त अगर एक 6 महीने के बाद या साल में उसका फ़ैसला हो जाता फाइनल सुप्रीम कोर्ट से भी, तो वो बच्चे की जो 15 साल उसने जेल में गुजार लिए हैं और उसको क्विट कर दिया गया। मतलब ये उसको उन्होंने ये नहीं कहा कि जी उसकी सज़ा जो है ना बिल्कुल सही थी और वो बल्कि तो इसीलिए उसको 15 साल उसकी सज़ा को जो है ना वैलिड करार दिया। नहीं, उन्होंने वो सेटिसाइड करके जो है ना उसको क्विट कर दिया। तो वो जो 15 साल जो उस बच्चे ने जेल में गुजारे हैं फॉर नो रीज़न, तो वो उसको कंपनसेट कौन करेगा? तो ये बेसिकली तो मैं समझता हूँ कि ये कोर्ट्स को जो है ना ये सोचना चाहिए कि यार जो इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो मतलब उसको टाइम बाउंड कर दें कि जी अगर वो टाइम बाउंड में नहीं आती तो मीन के कोई इस तरह का सिस्टम बनाना चाहिए कि वो ऑटोमेटिकली चीज़ें जो है ना वो चलती रहें और वो बंदा जो है ना वो ज़्यादा सफ़र ना करे जो मुलज़िम है। बहुत शुक्रिया टेरेंस जी। नाज़रीन, बस जो इसमें जो बेसिकली जो बात होती है कि कानून जो है वो सबके लिए बराबर है और कानून के शिकंजे में सबको बराबर आना होता है। जो भी जुर्म करता है, जो भी उस खतावार होता है, चाहे वो बड़ा आदमी है या छोटा आदमी है, कानून सबके लिए बराबर है। अब देखना ये होगा कि इस बड़े अहम केस में जो कि एक साबिक मिलिट्री डिक्टेटर का केस है और जिस तरह उसको ट्रीट किया गया और जिस तरह उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला सुनाया गया, लेकिन अब ये बड़ी मुअज़्ज़ज़ अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसको देखेगी। अब देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या फ़ैसला करती है और किस तरह आइन और कानून की अमलदारी को जो है उस पर फिर यकीनी बनाया जा सकता है। तो एक और वीडियो में दोबारा आपके सामने हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।